तस्बीह की आदत डाल लो। समझते हो? नहीं आ रही समझ में? जवानी में क्या आदत डाल लो? तस्बीह की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहीह बुखारी की आखिरी हदीस, कलिमतानी खफीफतानी अलल लिसानी सकीलतानी फिल मीज़ानी हबीबतानी इलर रहमान सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। दो कलिमात जबान पे बहुत हल्के, तराजू में बहुत भारी और रहमान को बहुत महबूब। एक सुब्हानल्लाहि व बिहम्दी, दूसरा सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। ये आपने अगर जवानी में अपने आप को जिक्र का आदी बना दिया, बुढ़ापा बड़ा अच्छा गुजरेगा। मेरा ख्याल है 70 साल उम्र तो होगी। 70 साल में रोजाना कितने पारे पढ़ रहे हैं? 20। क्या ये आदत इन्होंने बुढ़ापे में डाली है? बुढ़ापे में इतनी हिम्मत नहीं होती। ये आदत कब से पड़ी हुई होती है? जवानी में रोज 20 नहीं पढ़ते होंगे, 2 पढ़ते होंगे, 3 पढ़ते होंगे, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है वो तादाद कम होने के बजाय, बोलो, वो शौक बढ़ता चला जा रहा है। ऐन मुमकिन है कुछ दिनों के बाद या चंद सालों के बाद सेहत इजाजत न दे, ऐन मुमकिन है, लेकिन शौक तिलावत का कम होने के बजाय बढ़ेगा। और अल्लाह अजर किस पे लिखेगा? शौक पे। हदीस में आता है किसी का कोई मामूल था, सेहत खराब होने की वजह से मामूल छूट गया तो अल्लाह उसके अमाल में वो नेकी लिखते रहते हैं। तो आज आपने अपने आप को, मेरे भाई, अल्लाह का न थोड़ा थोड़ा अल्लाह का जिक्र की आदत डालो। मैं नहीं कह रहा आपसे ज्यादा नहीं होता तो वहशत ना पैदा, थोड़ा कर लो। आज थोड़ा करोगे, कल इस थोड़े में ऐसी लज्जत होगी कि अल्लाह इस मिकदार को बढ़ा देगा। हदीस में आता है, सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये कलिमात अहब्बु इलल्लाहि मिम्मा तलअत अश-शम्स औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सूरज जिन चीजों पे तुलू होता है, जाहिर है सूरज तो पूरी दुनिया पे तुलू होता है, उन तमाम चीजों में अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब ये कलिमात है। और देखो, इसमें अल्लाह का कोई फायदा नहीं है। अल्लाह की आप हम्दो सना करें, अल्लाह का कोई फायदा नहीं है। अल्लाह ये चाहते हैं मेरे बंदे अपनी जबान से मेरा नाम लिया करें। अल्लाह को इस बात की खुशी होती है। हमारे हजरत एक शेर पढ़ा करते थे, ये जो अहलुल्लाह होते हैं ना, इनको जिक्र की बड़ी आदत पड़ जाती है। बार बार अल्लाह का नाम लेते लेते ना, शुरू में तो इंसान को आदत नहीं होती, जब नाम लेता है बार बार जिक्र, तो फिर उसका टाइम अल्लाह के जिक्र के बगैर पास नहीं होता। फिर उसको एक कमी महसूस होती है। किसी को चाय की आदत पड़ जाए, चरस की आदत पड़ जाए, सिगरेट की आदत पड़ जाए, नहीं मिले तो तड़पता है ना। तो जिसको जिक्र की आदत पड़ती है ना, उसको जब जिक्र का टाइम ना मिले तो उसका दिल परेशान होता है, उसको अल्लाह के नाम में एक चस्का आने लगता है। लेकिन ये पहले दिन नहीं होगा, आदत डालनी पड़ेगी। तो रोज आना इसका मामूल बना ले, 100 दफा सुबह, 100 दफा शाम तस्बीह का मामूल बना ले। इससे क्या होगा? अभी शायद दिल न लगे आपका, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अल्लाह के नाम का चस्का लगना शुरू हो जाए। बुढ़ापा बहुत अच्छा गुजरेगा, अल्लाह को याद करके गुजरे। खोपड़ी शरीफ में बात आ रही है कि नहीं? और अगर हर वक्त दुनिया के तस्करे करते रहे ना, हर वक्त वीडियो गेम लेके बैठे हुए, पबजी खेल रहे हैं, सांप वाला, अब तो सांप वाला खत्म हो गया, अब आ रहा है सांप वाला। नोकिया में आता था, सांप लंबा होता जा रहा है, उसको पता नहीं फजूल टाइम वेस्ट कर रहे हो। हम परेशान होते हैं यार, हमारे पास कामों को निपटाने का टाइम नहीं मिलता। हम तो चाह रहे काश ये दिन 24 घंटे के बजाय 48 घंटे का हो जाए। और लोग क्या कर रहे हैं कि वो बाकायदा इरादा करके जाया कर रहे हैं टाइम। हमारे तो काम नहीं निपटते। जब हम रात को सोने के लिए लेटते हैं तो कहते हैं यार आज का दिन भी गुजर गया और काम वैसे के वैसे ही। और इधर बाकायदा इरादा करके जो है ना टाइम जाया किया जा रहा है कि चलो टाइम वेस्ट करते हैं। ऐसी चीज में टाइम गुजर जाए ना जो जहनी तफरीह का जरिया बने तो भी ठीक है। गपशप लगा लो दोस्तों के साथ बैठकर। ये क्या है यार, दिमाग को खामखा का थका रहे हो बैठ के। तो अगर पबजी खेलने की आदत डाल ली तो जाओ गोरों का बुढ़ापा देखो। ओल्ड हाउस में बुढ़ापे में स्नोकर खेलते हैं, कैरम बोर्ड खेलते हैं, लिड्डो का नहीं मुझे पता, ये चीजें खेल रहे होते हैं बुढ़ापे में। और हमारा बूढ़ा बुढ़ापे में एक एक दिन में 20-20 पारे खत्म कर रहा है। समझते हो कि नहीं? वो नमाज में दिल बहला रहा है, वो ताज्जुद में उसका टाइम गुजर रहा है। भाई वीडियो ना बनाए, लिखा हुआ है ना। तो ये कैसी अजीब बात है। आप जाएं वहां, एक साहब ने मुझे कहा कि मैंने यूरोप में बुढ़ी औरतों को देखा, बुढ़ी औरतें 5-6 बुढ़ी औरतें बैठी हुई और जुआ खेल रही हैं, ताश खेल रही हैं। कह रहे मुझे याद आया यार, एक हमारी बूढ़ी हैं, हमारी बूढ़ी औरतें मुसल्ले पे बैठी होती हैं, अल्लाह अल्लाह कर रही होती हैं, आखिरी वक्त अल्लाह का नाम लेके गुजार रही होती हैं। और एक ही बुढ़ियां हैं
بڑھیاں ہیں اور کیا کھیل رہی ہیں؟ تاش کے پتے. اچھا لگتے ہیں بڑھاپے میں یہ؟ ہمارے بوڑھے کو دیکھو, آدمی کا دل چاہتا ہے اس سے دعا کروائے کہ بابا جی میرے بھی سر پہ ہاتھ رکھ لو. جو تاش کھیل رہی ہو بیٹھ کے اس بڈھی سے دل چاہے گا؟ اسے تو آدمی نصیحت کرے گا کچھ اور کر لے. تھوڑے دنوں میں اتنا راشا آئے گا نا ہاتھوں میں تھوڑے دنوں میں کہ ایک پتے کے بجائے دو گر رہے ہوں گے, دو پتے ایک ساتھ گر رہے ہوں گے. تو اس لیے کارآمد بنا لو, کچھ تھوڑا بہت اللہ کا نام لے لیا کرو. وہ لوگ جو اللہ کو مانتے ہیں, جو نہیں مانتے ان کی تو بات ہی نہیں کر رہا. ہندو بھی اللہ کو مانتے ہیں, سکھ بھی اللہ کو مانتے ہیں, عیسائی بھی اللہ کو مانتے ہیں, یہودی بھی اللہ کو مانتے ہیں, بدھسٹ بھی اللہ کو مانتے ہیں, یہ پارسی بھی اللہ کو مانتے ہیں. یہ زیادہ تر تو مذہب اللہ کو مانتے ہیں نا. تو ان کے ہاں اللہ کو ماننے, اور لبرل جو مسلمانوں میں ہے وہ بھی اللہ کو بہرحال مانتے ہیں. مولویوں کو نہیں مانتے مگر اللہ کو مانتے ہیں. کہتے ہیں مجھے مولوی درمیان سے نکالو, ڈائریکٹ اللہ کو مانتے ہیں, بس گاڈ ہے ٹھیک ہے. تو یہ اللہ کو اتنا مانتے ہیں کہ بس وہ ہماری ضرورتیں پوری کرنے کے لیے, اس کا کام ہے بارشیں برسانا, زمین سے تناور درخت پیدا کرنا, سوکھا چارہ کھلا کے گائے بھینسوں کے تھنوں سے دودھ نکالنا. ہے بھائی, ہم جب پیدا ہوئے تو ہمیں ماں کی نعمت دی, ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کیا, باپ کی محبت دی. جب بالغ ہوئے, جوان ہوئے تو اس نے ہمارے لیے جوڑے پیدا کیے جن سے ہم نے نکاح کیا, ہمیں اولادیں دی, ہمیں بزنس دیا, کاروبار دیا. اللہ بہت بڑا ہے. آگے بھائی وہ اللہ کی کیا ڈیفینیشن, بس اتنا ہی ہے بھائی. اس سے آگے ہم اللہ کو معاذ اللہ فری کرانے کے لیے ان کی اپنی زبان میں بات کر رہا ہوں, اس سے زیادہ اللہ کو پروٹوکول دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ہندو بھی مانتا ہے اللہ, عیسائی بھی مانتا ہے اللہ, اور جو تھوڑی بہت اللہ کی عبادت بھی کرتے ہیں نا وہ بھی اپنے مطلب کے لیے. بھائی ہندو لوگ مندر میں کیوں جاتے ہیں؟ بھگوان کی پوجا کرنے کے لیے نا. تو اس کا مقصد بھی کیا ہوتا ہے؟ کسی نے بتایا ہوتا ہے, پنڈت جی نے, یہ والا بھگوان تمہارا یہ والا کام کرے گا. آئی بات سمجھنے وہ کیا کرے گا؟ یہ والا کام. سیٹنگ ہو رہی ہے, شادی نہیں ہو پا رہی, تو وہ والے بھگوان کے پاس جاؤ, اس کو تربوز چڑھاؤ. آئی بات سمجھنے, یا ناریل چڑھاؤ, کچھ کرو اس کو کچھ تربوز چڑھاتے ہیں, کوئی پتہ نہیں تربوز چڑھاتے نہیں چڑھاتے, لیکن ناریل تو سنے کے کیا خیال ہے. تو یہ چیزیں اس کو چڑھاؤ گے تو وہ آپ کے کیا کرے گا؟ کام آئے گا. جبکہ اسلام نے جو عبادت کا تصور دیا ہے اس میں اللہ آپ کے کام آئے یا نہ آئے, نماز آپ کو بہرحال پڑھنی. لطیفہ پرانا ہو گیا, میں سنا دیتا ہوں دوبارہ, بہت پرانا ہو گیا لیکن نئے نئے لوگ بھی آ رہے ہیں نا, کئی بار سنا چکا ہوں, تو پرانے لوگ ہیں وہ بور ہوں گے لیکن سبق بہت ہے اس میں. ایک دیہاتی آدمی نماز نہیں پڑھتا تھا. کیا نہیں کرتا تھا؟ اسے مولوی صاحب نے کہا نماز پڑھا کر. اس نے کہا کہ اگر میں نماز پڑھوں گا نا تو میری گائے بھینسوں کی رکھوالی کون کرے گا؟ مولوی صاحب نے کہا دیکھ, نماز پڑھنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے. تو نماز جب پڑھے گا تو تیری بھینسیں اور زیادہ دودھ دیں گی, کیونکہ اللہ کی عبادت سے برکت ہوگی. تو ایک دن اس نے کہا چلو ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. فجر کی نماز پڑھی, گھر گیا تو ایک بھینس مر گئی. بھینس کیا ہو گئی؟ اس نے کہا یہ کیا ڈرامہ ہے یار. مولوی صاحب کے پاس آیا کہ آپ نے تو کہا تھا بھینسیں دودھ دیں گی, میری تو بھینس مر گئی. مولوی صاحب نے کہا اصل میں اللہ تمہارا امتحان لے رہا ہے کہ تم کتنے مضبوط ہو ایمان میں. تو ایک دو ہوگا پھر اس کے بعد ڈبل ہو جائے گا دودھ. اس نے کہا چلو ٹھیک ہے. ظہر میں آیا, گیا, دوسری مر گئی. پھر امام صاحب کے پاس آیا, امام صاحب نے کہا ابھی امتحان کی کچھ کڑیاں کیا ہیں, سخت کڑیاں ہیں, اور یہ ابھی کچھ گھڑیاں باقی ہیں امتحان کی. پھر آ گیا, عصر پڑھنے گیا تو ایک اور بھینس مر گئی. تو ایک کٹا ہوتا ہے نا بھینس کے چھوٹے چھوٹے بچے, وہ بہت شور مچا رہا تھا. تو یہ اس کو کہتا ہے زیادہ شور نہیں مچا, تو خالی 2 نفل کی مار ہے. تو کیا ہے, یعنی تیرے پیرنٹس کو مارنے کے لیے نا 4 فرض پڑھنے پڑے ہیں. وہ بڑے بڑے بھینسے تھے, تو اتنا سا ہے 2 نفل پڑھوں گا اور مر جائے گا. تو وہ کیوں نماز پڑھ رہا تھا؟ دانت میں کچھ پھنسا ہوا ہے. اس کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی تھی کہ بھائی عبادت کرنے سے رزق میں برکت ہوگی. حالانکہ وہ یقیناً برکت ہوتی ہے, مگر عبادت رزق میں برکت کے لیے نہیں کی جاتی. وہ تو کرنی ہے, بھینس مرے یا زندہ رہے, فجر بھی پڑھنی ہے, ظہر بھی پڑھنی ہے, عصر بھی پڑھنی ہے, مغرب بھی پڑھنی ہے, اور شب بھی پڑھنی. کیوں؟ اس لیے نہیں کہ رزق میں برکت ہو. ہم نماز اس لیے تھوڑی پڑھتے ہیں, اس لیے کہ جو کھلا رہا ہے پالیسی بھی اسی کی چلے گی. وہ جب کھلا رہا ہے اور نعمتیں دے رہا ہے تو جب عبادت کے لیے بلائے گا ہمیں اور آپ کو جانا پڑے گا, چاہے ہمارا فائدہ ہو یا ہمارا نقصان ہو.
میں نے جمعے کے بیان میں ایک واقعہ سنایا تھا نا کس سابق حکومت کا کہ پنجاب میں کو ایجوکیشن سسٹم شروع کر دیا. جب کو ایجوکیشن سسٹم شروع کیا ہے تو علماء گئے وزیر اعلیٰ کے پاس کہ بھئی یہ کیا ڈرامہ شروع کر دیا تم نے. حکومت نے کہا تھا ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے الگ الگ اسکولوں کا. تو پھر وہ حکومت نے بتایا علماء کو کہ فنڈ کا مسئلہ نہیں ہے, باہر سے مدد آتی ہے, ان کی یہ ریکوائرمنٹ ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ الگ الگ اسکول نہیں بناؤ, لڑکے لڑکیوں کو ساتھ بیٹھاؤ. تو علماء بڑے حیران ہوئے, یار یہ کیا کر رہے ہو. تو پھر وہ حکومت نے کہا کہ جن کا کھاتے ہیں پالیسی بھی اسی کی چلے گی. پیسے وہ اسی شرط پہ دے رہے ہیں. تو عجیب بات ہے, یہ آئی ایم ایف سے قرضہ لیتے ہوئے یہ بات سمجھ میں آتی ہے, امریکہ برطانیہ سے پیسے لیتے ہوئے یہ بات سمجھ میں آتی ہے بھائی, لیکن اللہ سے چیزیں مانگتے ہوئے اور اللہ کی چیزیں کھاتے ہوئے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. وہاں کہتے ہیں اللہ کھلائے گا مگر پالیسی کس کی چلے گی؟ بولو بھائی, ہماری چلے گی. قانون کس کا چلے گا؟ ہمارا چلے گا. اصل بات کیا ہے, سب کو پتا ہے کہ جتنا اللہ سے کھا رہے ہیں اتنا آئی ایم ایف سے نہیں کھا رہے, لیکن بات یہ ہے کہ وہ لوگ فوراً پکڑتے ہیں اور اللہ فوراً نہیں پکڑتا. میں ذرا یہ دانت صاف کر لوں ورنہ یہ مسلسل جب مجھے پریشان کرتا رہے گا. وہ کہنے لگے کہ کھلاتے وہ ہیں تو پالیسی کس کی چلے گی؟ بولو بھائی, ہماری. تو اللہ تعالیٰ کے کہ ہم کھاتے ہیں مگر اس کے احکام پر عمل نہیں کرتے, اس کی پالیسیوں کو فالو نہیں کرتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا میں جب کسی سے آپ قرضہ لیتے ہیں تو وہ قرضہ روک لیتا ہے اگر اس کی پالیسیوں پہ آپ نہیں چلو گے. جبکہ اللہ کی عادت یہ ہے کہ قرآن میں اللہ نے فرمایا کلن نمد ہؤلاء وہؤلاء, ہم پالیسیوں کو فالو جو کر رہا ہے اس کو بھی کھلائیں گے اور جو نہیں فالو کر رہا اس کو بھی کھلائیں گے. وما کان عطاء ربک محظورا, تیرے رب کی عطا سے کوئی بھی دنیا میں محروم نہیں رہے گا, کیونکہ اگر اللہ نافرمان سے رزق کو روک لیتے تو دنیا میں پھر کوئی بھی نافرمان نہ ہوتا. پھر لوگ مجبور ہو کے اللہ کی عبادت کرتے اور اللہ کو ایسی عبادت پسند نہیں ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اللہ کو ایسی عبادت نہیں پسند, ایسی قربانی, یہ قربانی نہیں ہے نا, یہ قربانی ہے ہی نہیں. وہ تو آپ جب دیکھ لو سب کچھ. مشرکین یہ کہا کرتے تھے کہ ہمیں اللہ کا عذاب دکھائیں جس عذاب کا وعدہ کرتے ہیں. تو اللہ نے کیا فرمایا, اگر عذاب دیکھ لیں گے پھر ایمان لائیں گے تو وہ ایمان مقبول, بولو بھائی, نہیں ہوگا. عذاب دیکھنے کے بعد ایمان لاؤ گے تو پھر تو وہ تو سب کو تو وہ تو کہتے ہیں نا بھائی تمہارے تو اچھے بھی مانیں گے, پھر کیا خیال ہے بھائی, پھر تو سب مانیں گے. پھر تو ہندو بھی ایمان لائے گا, عیسائی بھی ایمان لائے گا, کیونکہ اپنے مفاد تو سب کو محبوب ہوتے ہیں. یہاں آزمائش ہے کہ غیب کے پردوں میں ڈال دیا اور اپنی نعمتوں کی بارشیں برسا دیں. آئی ایم ایف اتنا قرضہ نہیں دیتا جتنا ہمیں اللہ کھلاتا ہے فری میں. یہ پانی جو ٹنوں منوں آسمانوں سے برستا ہے, اتنا پانی اگر اللہ اس کا بل مانگنا شروع کر دے تو آئی ایم ایف کے بس میں بھی نہیں ہے کہ یہ اللہ کو اس کا بل پے کرے. ایک بادل جو چھوٹا سا ٹکڑا ہوتا ہے نا بادل کا, ٹنوں منوں وزن ہوتا ہے اس کے اندر ہزاروں پانی کے ٹینکر ہوتے ہیں جو ایک بادل کا چھوٹا سا ٹکڑا لے کے سفر کر رہا ہوتا ہے. یہ جو ہمیں آسمان پہ کالے بادل نظر آتے ہیں نا, چھوٹے چھوٹے ٹکڑے, یہ ہمیں چھوٹے لگتے ہیں, حقیقت میں یہ چھوٹے نہیں ہیں. ماہرین کہتے ہیں کہ بادل کا ایک ٹکڑا اگر ایک جگہ کھڑے ہو کر برسنا شروع کر دے پورے شہر کو تباہ کرنے کے لیے کافی ہے. یہ جو چھوٹے بادل کے ٹکڑے ہوتے ہیں کراچی کے اوپر سے گزرنے بارشوں میں, تو اگر یہ کھڑے ہو کے کراچی پہ برسنا شروع کر دیں کہ بھئی چلو اب یہیں پورے خالی ہو جاؤ, پورے خالی کہاں ہو جاؤ, ادھر ہی, تو ہم پورے بھر جائیں گے, پھر ہم تیر رہے ہوں گے, پھر تباہ ہو جائے گا سب کچھ. چھڑکاؤ ہے ہلکا ہلکا, یہ کیا ہے؟ ہلکا ہلکا. معصرات کہا ہے اللہ نے, نچڑنے والے بادل تھوڑا تھوڑا نچڑتے ہوئے جا رہے ہوتے ہیں, ہلکا ہلکا چھڑکاؤ کرتے ہیں اور ہوا ان کو دھکیل دیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا, آگے نکلو آگے, ایک ہی جگہ پہ نہیں برس جانا, کیونکہ اتنا پانی ہے کہ یہ کراچی والے افورڈ نہیں کر پائیں گے, تباہ ہو جائیں گے یہ سب. وہ تھوڑا سا چھڑکاؤ میں ہی آپ دیکھو حال کیا ہوتا. کیا خیال ہے؟ اسی میں لوگ تیرنا, کھارا در غائب ہو جاتا ہے, کھارا در اخبار میں آتا ہے. پھر ہے بھائی, ایسا ہی ہوتا ہے نا کراچی میں جب زیادہ بارشیں ہو جائیں, گلستان جوہر مارکیٹ سے شارٹ, ایسا ہی ہوتا ہے. وہ جو بھی نشیبی علاقے ہیں وہ بالکل
डूब जाती। इतना पानी इतने बड़े शहर में बरसता है। फसलकहु यनाबिया फिल अर्ज, ये रब की सखावत है जो जोश मारती है। और फिर अल्लाह फरमाते हैं उस पानी को हम जमीन पे बरसा के जमीन को ताकत देते हैं, वहां से चारा पैदा होता है। फिर जमीन की दरारों में जहां भी जमीन को जगह नजर, पानी को जगह नजर आती है ना, सुराख कहीं भी, पानी उसमें दाखिल होता है। फिर मिट्टी में अल्लाह ने फिल्टर लगाए हुए हैं, वो फिल्टर पानी को ऐसा साफ करते हैं जरासीम से कि हजारों साल बाद भी मिट्टी से पानी निकालो तो वो आपको बिल्कुल ताजा मिलेगा पानी, उसमें जर्रा बराबर भी खराबी पैदा नहीं होगी। और फिर उस पानी को जब जमीन में दाखिल करते हैं तो करते करते एक जगह जाके उसको ब्रेक लगा देते हैं कि भाई इससे ज्यादा नीचे मत जाना, क्योंकि इंसान के लिए इसको जमीन में स्टोर किया है, लिहाजा इतना नीचे मत जाना कि इंसान की दस्तरस से बाहर हो जाए। तभी हम कुएं खोद खोद के पानी, बोलो भाई, निकाल रहे, और जितना निकालो उतना और आ जाता है, और आ जाता है, और आ जाता है। ये क्या है सब? केपीके में मैं बास जमीनों पे गया, वहां ट्यूबवेल लगी हुई है, पानी आ रहा है और वो खेतियां उससे आबाद हो रही हैं। मैंने पूछा यार ये पानी तो मैं तो 2 दिन से हूं, 2 दिन से पानी निकलता हुआ देख रहा हूं आप। उन्होंने कहा आप 2 दिन से, हम 40 साल से देख रहे हैं। 40 साल से क्या हो रहा है? ट्यूबवेल से मुसलसल पानी निकल रहा है। तो फिर उसके हमारे अब्बा दादा भी बताते हैं हम जब पैदा हुए थे तो ये पानी निकल ही रहा था, इतना पानी जमीन में। और सूबह सरहद जो है केपीके वो ऊंचाई वाली जगह पे है, वो नशेबी जगह पे नहीं है। जितना ऊंचाई पे जाएंगे उतना पानी ज्यादा। अजीब बात है या नहीं है? पानी की तो सिफत है नीचे जाना, लेकिन कश्मीर में पानी ज्यादा है और कराची में कम है। हालांकि कराची समंदर की सतह के बिल्कुल बराबर है, लेकिन सतह समंदर से ऊपर जा रहे हैं तो पानी और ज्यादा होता चला जा रहा है। सवाल पैदा होता है, पानी तो नीचे आता है, ऊपर थोड़ी जाता है पानी। लेकिन जितनी बुलंदी पे, मैं ऐसे ऐसे इलाकों में गया हूं 7000 फुट बुलंदी, ऑक्सीजन नहीं होती वहां पे, सांस लेने में दुश्वारी, मगर पानी के चश्मे पहाड़ों की नोक से फूट रहे हैं, क्योंकि वो भी जमीन है वहां, उसको भी अल्लाह ने क्या करना है? बोलो भाई, आबाद करना है अल्लाह ने। पहाड़ों के ऊपर पानी जाता है और बिल्कुल चोटी से निकल के नीचे बहना शुरू होता है। इसी वजह से अल्लाह ने कहा हमने जमीन में दरिया और चश्मे जारी कर दिए। फिर पानी का एक अलग सिस्टम है, जैसे बिल्कुल हम लोग चीजें स्टोर करते हैं ना भाई, जैसे हम बकरीद के गोश्त से हलीम पकाते हैं ना मुहर्रम में, मैं तो नहीं पकाता, इन लोग पकाते हैं, तो वो कहाँ स्टोर करते हैं? फ्रिज में। क्या ख्याल है भाई? क्योंकि मुहर्रम में फिर कहां से मिलेगा इतना गोश्त, तो लोग बकरीद के गोश्त को क्या कर देते हैं? स्टोर कर देते हैं कि मुहर्रम में उसी से हलीम पकेगा, तो फ्रीज कर दिया जाता है ना। ऐसे ही गर्मियों में पानी की जरूरत ज्यादा होती है, तो अल्लाह ताला क्या करते हैं कि जो ठंडे इलाके हैं वहां पानी को बर्फ की शक्ल में स्टोर कर देते हैं। नहीं यारी, मेरा ख्याल है कुरान ने इसका भी तस्करा किया कि आसमान से बर्फ नाजिल होती है, वो बर्फ के बड़े बड़े पहाड़, वो सब क्या है? कुदरती फ्रिज है जिसमें कोई डोर नहीं है, दरवाजा नहीं है, कोई बिजली नहीं देनी पड़ रही उसको। वो अल्लाह ताला आसमान से ही बर्फ बना के उसको जमीन पे, बोलो ना भाई, नाजिल करके बड़े बड़े तोदे ग्लेशियर बना देते हैं। वो ग्लेशियर स्टोर हो जाते हैं, बिल्कुल साफ सुथरा पानी होता है, वो एकदम नीट क्लीन पानी, साफ सुथरा। वो पानी बड़े बड़े